اور اب مدنی خبروں کی تفصیل۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی باب المدینہ کراچی پاکستان سے روانگی کا سلسلہ ہوا۔ آپ نے دوران سفر مدنی پھول ارشاد فرمائے، جبکہ اس موقع پر نگران شورا بھی موجود تھے۔ مدنی چلے کے ناظرین، اس وقت ہم مطار یعنی باب المدینہ کے ایئرپورٹ کی طرف جا رہے ہیں، اور امیر سنت کی اس وقت بیرون ملک روانگی ہے۔ تو امیر علیہ سنت صاحب، یہ عرض کرتے ہیں کہ آپ جب اس طرح بیرون ملک سفر کے لیے نکلتے ہیں، بالخصوص جب طیارے میں آپ کا سفر ہوتا ہے، تو اس وقت آپ کی سوچ، آپ کی نیت، یا اس طرح کی آپ کی کیا کیفیت ہوتی ہے، یا اس معاملے میں ہم نے مدنی چلے کے ناظرین کو کیا مدنی پھول عطا فرمائی ہے؟ اکثر اس خوف کا سامنا ہوتا ہے کہ شاید یہ میری زندگی کا آخری سفر، شاید یہ میرا دنیا سے سفر ہو، نہ معلوم کوئی حادثہ پیش آ جائے اور طائر روح پرواز کر جائے۔ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہم سے راضی ہو جائے، ہمارا ایمان سلامت رہے، ایمان و عافیت کے ساتھ ذہن نصیب، مدینے میں زیر گنبد خضرا جلوہ محبوب شہادت کی صورت میں موت عنایت ہو جائے۔ آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی